बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा। और रात के इस पैर जब मैं आपसे बात करूं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का फैसला जो है ना, तौहीन अदालत वाला, जिसमें उन्होंने एडिशनल रजिस्ट्रार को तौहीन अदालत का नोटिस का जो फैसला महफूज किया है, वो अभी तक महफूज रखा हुआ है, जिसमें उन्होंने इस बात का इंदिया दिया है कि हो सकता है हम 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को खत लिखते हैं एज अ 3 रुकनी बेंच। वो अभी तक मामला लटका हुआ है, लेकिन उससे पहले तमाम फील्डिंग्स को खड़ा कर दिया गया। इधर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जिन्होंने 6 रुकनी रात को अचानक 12 साढ़े 12 जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल कमेटी का इजलास बुलाया, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब नहीं थे, मेरा ख्याल है शायद व्हाट्सएप के किसी ग्रुप के अंदर ही बनाया होगा, तो उन्होंने वो इजलास बुलाया और फिर 6 रुकनी बेंच भी उसका जिसे कहते हैं डिफेंस उसके लिए क्रिएट करने के लिए 6 रुकनी बेंच भी उन्होंने तश्कील दे दिया और उसकी समात अब 27 यानी मंगल को भी रख दी गई है। तो बहरहाल वो जो 28 दरख्वास्तें भी 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ आ चुकी है, 28 दरख्वास्तें, और अब वो समात के लिए पीर के रोज मुकर्रर है। और उसकी हिद्दत जो है ना, उसका जो खतरा है वो महसूस होना शुरू हो गया जी हुकूमती ऐवानों में। वो बिलावल भुट्टो साहब, जिनका ये कहना था कि मैं ब्रूट मेजोरिटी के साथ भी, यानी जायज़ और नाजायज़, यानी लिटा के बिठा के झुका के चला के डंडे से धमकी से बच्चे शच्चे जो मर्जी हमने करना है कर ले, उसके साथ 26वीं आईनी तरमीम को मंजूर करवाएंगे। यही वो चीज़ थी ना जिसकी बिना पर हुकूमत पूरी फेल हो गई थी, फिर बिलावल भुट्टो साहब को ये टारगेट दिया गया था और फिर अगला वजीर आजम बिलावल भुट्टो के नारे शारे शुरू हुए थे। ये तमाम टारगेट दिए गए थे और कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ये तमाम टारगेट दिए गए थे, जिसपे फिर क्या मौलाना फजल रहमान साहब ने किरदार प्ले किया, क्या तमाम चीज़ें, वो मुझे और आपको सब अच्छे से याद है कि शाम को शुरू हुआ इजलास और अगली सुबह 5 बजे तक ये आईनी तरमीम मंजूर कर लेगी। मगर बिलावल साहब की भी ना खिड़की खड़कना शुरू हुई है, उनको भी पता चला, जैसे सही कहते हैं ना, बिलावल साहब ने कहा था कांपे टांगना। जी हाँ, वो बिलावल साहब की गुफ्तगू के से पता चल रहा है। आज वो पार्लियामेंट के इजलास में आए, बड़ा मसला था, उन्होंने आज पीका एक्ट की मुखालफत भी की लेकिन वोट भी दिया। क्या सही कमाल रंगबाजियां देखी, इसको सियासतदान कहते हैं हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर। तो बहरहाल वो तो सब किया उन्होंने ना। तो आज वो कहते हैं, बिलावल भुट्टो साहब क्या कहते हैं जी, उन्हें कहते हैं कि अगर पाकिस्तान की किसी अदालत ने 26वीं आईनी तरमीम से मुतालिक फैसला दिया, यानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब एक खत और उनके महफूज फैसले से मुतालिक वो बता रहे हैं, और वो जो 28 दरख्वास्तें आई हैं 26वीं आईनी तरमीम से, तमाम बात शामिल हो चुकी हैं, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के अपने जज भी शामिल है, रिटायर्ड जज भी शामिल है। कोई ऐसा नहीं है सोया बिलावल साहब के, क्योंकि बंधे हुए हैं ना सिस्टम से, उम्मीदें उन्होंने दी हुई हैं सिस्टम को रन करने वालों ने। तो बिलावल साहब कहते हैं कि जी अगर किसी ने फैसला दिया 26वीं आईनी तरमीम से मुतल्लिक, तो पीपल्स पार्टी भरपूर मज़ाहमत करेगी। चीफ जस्टिस के रास्ते में मुश्किलात पैदा नहीं करनी चाहिए। लो जी, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के साथ खड़े हो गए जाके, भाई आपको किसने कहा कि आप जजेस को भी मशवरा दे दें? आप हर जगह, हाँ मेरा ख्याल है 26वीं आईनी तरमीम पर आपको हक भी हासिल हो गया है। उन्होंने कहा साथी जजेस को चाहिए कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का साथ दें। भाई आप हैरान की बात करें आप, वो कहते हैं सबको आइन और कानून मानना पड़ेगा, जो आपने बनाया है वो कानून मानना पड़ेगा। बहरहाल वो ये कहते हैं, यार सबको आइन और कानून से मुराद क्या लूं? जो कल सिंध हाई कोर्ट में 12 जजेस रखे गए, जिसमें कुछ जज ऐसे थे जो टिकट होल्डर भी हैं, कुछ जज ऐसे हैं जो आपके किसी न किसी जमात के, पीपल्स पार्टी के किसी न किसी एमपी और एमएनए के रिश्तेदार भी हैं। ये मेरिट है, इसे कहते हैं आइन और कानून को मानना पड़ेगा। तो पूरी की पूरी आपने वो आउटसोर्स कर दिए, अपनी जमात की कोर्ट बना दी है यार। इसका और क्या मतलब है? यानी सिंध हाई कोर्ट ही आपने अपनी जमात की बना दी है। कैसी जबरदस्त बात है। ये है वो कायद आज़म का ख्वाब, फिर भुट्टो साहब का ख्वाब, फिर बेनजीर साहब का ख्वाब, और अचानक से आउट ऑफ दी ब्लू को संदेह कि हम पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम पे कोई समझौता नहीं करेंगे। बिलावल साहब को कौन फोन करके कह रहा है भाई आप वजीर खारजा हो, क्या हुआ पाकिस्तान के प्लानर हो, क्या हुआ आपको, कौन कह रहा है? बहरहाल बिलावल साहब को अच्छी खासी ना वो जो कहते हैं काम पे टांगती हुई नजर आई है, और उन्होंने कहा कि अगर किसी अदालत ने 26वीं आईनी तरमीम को ख़त्म किया तो हम नहीं मानेंगे, इससे पार्लियामेंट ही रोल बैक कर सकता है। हालांकि पार्लियामेंट बिल्कुल सही कह रही हैं, अगर उनको रोल बैक कर सकता है, हालांकि कोई कानून जो खिलाफ आइन हो या बुनियादी इंसानी हकूक से मुतसादिम हो, सुप्रीम कोर्ट है ही इसलिए कि उसकी तशरीह भी करे और उसकी शक को कल अदम भी करार दे। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो दरख्वास्तें हैं बिलावल भुट्टो साहब को समझ आ रही हैं, अगर उन्होंने पुश कर दिया। ऐसे नहीं, रात को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास हुआ और उसके डिफेंस के लिए 6 रुकनी बेंच भी बना दिया गया है कि दे तो सईद मंसूर अली शाह साहब फैसला, जुडिशल ऑर्डर दें, हम अगले जुडिशल ऑर्डर के साथ 6 रुकनी बेंच के साथ उसको उड़ा के रख देंगे। सर
بہت کچھ چیزیں سمجھ آ رہی. ہاں اس کا پول جو مزید کھولا ہے نا سر وہ تو کمال ہی کھولی، وہ ہے فواد چودھری صاحب نے کھولا ہے. فواد چودھری صاحب آج کیا کہتے ہیں جی؟ فواد چودھری صاحب کہتے ہیں سارے سسٹم کو یہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی عدالت میں جو ہو رہا ہے 26ویں آئینی ترمیم پر یہ سب ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں 9 مئی کے 42 مقدموں میں تو مجھے نامزد کیا گیا، ملتان سے اسلام آباد تک میں عدالتی پیشیاں بھگت رہا ہوں. عدالتوں کے واضح فیصلے ہیں کہ اگر ایک ہی جرم پر درجنوں مقدمے نہیں بن سکتے. ہائی کورٹ نے ہمارا کیس سننے سے انکار کر دیا. 2 ہفتوں سے سپریم کورٹ میں کیس کا نمبر لگا ہوا ہے لیکن کیس نہیں لگ رہا. اور یہاں ایک رات میں ایک خفیہ پٹیشن پر، وہی میں نے جو بات کی، ایک خفیہ پٹیشن پر 6 جج اکٹھے ہو گئے کیس سننے کے لیے. ایسے اداروں پر اعتماد ختم ہوتا ہے. 26ویں آئینی ترمیم نے عدلیہ کا وجود ختم کر کے رکھ دیا ہے. یہی حالات رہے تو وکلا سوچیں گے کہ دلائل کی بجائے ٹماٹر اور انڈے جیب میں ہونے چاہیے. بہت بڑی وکلا ججز کے فیصلوں پر ٹماٹر اور انڈے لے کے جاؤ. ٹماٹر اور انڈے آپ کو پتہ ہے کہاں استعمال ہوتے ہیں، کیوں استعمال ہوتے ہیں، کیسے استعمال ہوتے ہیں. تو سر وہ یہ بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ہاں اب ایک تو اور ذرا رینڈم چیزیں سن لیں اس کے بیچ میں، پھر میں آپ کو دیگر خبروں کی طرف خواجہ آصف صاحب نے کیا کہا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آج نا پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں جو اپوزیشن لیڈر ہیں ملک احمد خان بچر صاحب، انہوں نے ایک بار پھر سے اسمبلی کے فلور پر انکشاف کیا ہے. انہوں نے کہا 40 کروڑ کے لیے شیل خریدے گئے ہیں، 40 کروڑ کے آنسو گیس کے شیل خریدے گئے ہیں جو کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ اور کارکنوں پر استعمال ہونے ہیں. 8 فروری کا احتجاج ہے نا جس کا یوم سیاہ منانا ہے، انہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا پی ٹی آئی کا، تو اس کے اوپر سے شاید 8 فروری والے دن کی تیاریاں حکومت نے پہلے سے ہی شروع کر دی ہیں. پنجاب میں گزشتہ ایک سال میں 5.5% کرمنل ریکارڈ، گینگ ریپ کے 1200 کیسز، عورتوں سے زیادتی کے 4000 کیسز سامنے آ گئے ہیں. وہ بتا رہے ہیں اور پھر بھی کہتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کی میری ریڈ لائن ہے. انہوں نے کہ یہ والی اس وقت پوزیشن اس وقت چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ادھر خواجہ آصف صاحب آپ کو پتہ پاکستان کے وزیر دفاع ہیں، آپ کو پتہ ہے ٹیکنیکلی آئین کی روپ سے وہ افواج پاکستان کے باس ہے. جی ہاں وہ ہے، میں کہہ رہا ہوں آئین اور کی بک جو ہے اس کے حوالے سے پاکستان کا جو وہ ہے. اور جب خواجہ آصف صاحب بات کریں، وہ جو کی جاتی ہے نا سیالکوٹ میں اتوار کی پریس کانفرنس، وہ کچھ اور ہوتی ہے. اور جمعے کو باقاعدہ ایک پریس کانفرنس آئے اور لگی اور پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کی حوالے سے، تو خواجہ آصف صاحب نے آج بالکل ایک آؤٹ آف دی بلو پریس کانفرنس کی، جس پہ میں نے آپ کو کافی دنوں سے پہلے بتا چکا. خود آپ کو پتہ ہے ملک ریاض صاحب بھی بتا چکے ہیں کہ مجھے جتنا مرضی پریشر دیں قبل اس کے کہ وہ میرا ضبط کا دامن نہ ٹوٹ جائے کہ میں تمام ججز کے، جرنیل کے، صحافیوں کے نام لے لوں کہ جس نے کب کب کیا کیا کیسے کیسے کیا. تو خواجہ آصف صاحب بھی سیالکوٹ کے ہیں اور ملک ریاض صاحب بھی ویسے ہی سیالکوٹ کے ہیں. خواجہ آصف صاحب نے آج پریس کانفرنس، یہ پاکستان کے وزیر دفاع نے پریس کانفرنس کی، تب سمجھ جائیں کہ وہ کس کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے پریس کانفرنس کر رہے ہیں. انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ حکومت اب ملک ریاض پر ہاتھ ڈالے گی. حکومت ملک ریاض کو یو اے ای سے واپس لے کے آئے گی. اس کا مطلب ہے کہ گفتگو شفتگو ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی، واپس لے کے آئے گی. ان پر تمام مقدمات چلائے جائیں گے. ریاست نے بلاخر 3 دہائیوں یعنی 30 سال کی چھوٹ کے بعد ان کے گریبان پر ہاتھ ڈال دیا ہے ملک ریاض کے. ذرا ڈالیں نا، ہم نے کہا ذرا اور کیچڑ اچھلتے ذرا مزہ آئے گا، مزہ آئے گا، ہم دیکھیں گے. انہوں نے کہا اب احتساب ہوگا اور سب کا احتساب ہوگا. مطلب سر ملک ریاض ٹوٹ نہیں رہا ان سے کہ عمران خان کے خلاف کوئی غلط گواہی دلوا دے، وہ ان سے ٹوٹ نہیں رہا. یہ چیزیں ہیں، وہ گواہ نہیں بن رہا، وعدہ ماف گواہ نہیں بن رہا. خواجہ صاحب اس 30 سالوں میں ماشاء اللہ شاید 2-2.5 سالوں کے ساری زندگی پنجاب میں آپ ہی حکمران رہے ہیں. اس 30 سالوں میں اپنا حصہ دیکھ لیں کہ آپ کی کتنی حکومت رہی ہے، وہ بڑے اچھے سے اندازہ ہو جائے گا. ملک ریاض بنانے میں، ملک ریاض کو تیار کرنے میں ہر جگہ پہ آپ کا کردار ہے. آئے نہ نام لے تو پھر وہ بتاتے ہیں کہ جناب 9 ارب روپیہ کیسے ملک ریاض صاحب سے وصول کیا گیا تھا 1 ہائٹ پارک کا، کہ 18 ارب 9 ارب کی چیز تھی 18 ارب کیسے ہوا تھا. یہ سب چیزیں سامنے ضرور آ جائیں گی، کس کی بنا پر کیا چیزیں تھیں. سوال تو ہے نا، یہ اس وقت ہوا تھا سودا جب نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے. بڑی چیزیں کھلے گی جی. اور بہرحال انہوں نے کہا ٹھیک ہے. ہاں چیئرمین سینٹ صاحب یوسف رضا گیلانی صاحب نے ایک اچھا قدم اٹھایا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ میں چیئرمین سینٹ کی سیٹ پہ نہیں بیٹھنا جب تک اعجاز چودھری صاحب جو ہیں پی ٹی آئی کے، میں نے ان کا جو پروڈکشن آرڈر جاری کیا جب تک اس پہ عمل نہیں ہوگا. یہ انہوں نے کہا. کسی نے کہا نا کہ بھائی سپرنٹینڈنٹ جیل آپ سے زیادہ تگڑا ہے، انہوں نے کہا نہیں میں آپ سیٹ پہ نہیں بیٹھوں گا. اچھی بات ہے، کم از کم یوسف رضا گیلانی صاحب نے اچھا قدم اٹھایا، میں اس کو کہتا ہوں. ہاں پشاور ہائی کورٹ
جی ہاں، انہوں نے حکم دیا جی الیکشن کمیشن کو پتہ الیکشن کمیشن نے اس کے اندر سلطان راجہ صاحب نے انہوں نے کے پی کے میں سینٹ کے انتخابات نہیں کرائے، لیکن دھڑ دھڑ قانون سازیاں سینٹ سے بھی ہو رہی 26 میں ترمیم بھی کبھی تو کوئی قانون پاکستان میں ہوگا کہ یار جو پاکستان کا الیکٹورل کالج ہی کمپلیٹ نہیں ہے اور اس کے باوجود آپ نے آئینی ترمیمیں بھی کر لی ہیں. تو بہرحال کے پی کے میں سینٹ کے انتخابات نہیں کروائے. تو آج پشاور ہائی کورٹ نے حکم دیا جی، انہوں نے کہا یہاں قانون سازی پہ قانون سازی ہو رہی ہے. اعظم سواتی کی درخواست تھی، انہوں نے کہا 60 دن کے اندر اندر سینٹ کی نشستوں کا فیصلہ کریں. 60 دن کے اندر اندر. ادھر سندھ ہائی کورٹ کی بڑی مزیدار خبر ہے جی، ادھر درخواست لے کے پہنچ گئے چینی انویسٹر پاکستان. جی ہاں، لائف لائن، پاک چین دوستی زندہ باد، اسٹیل، آئرن بردر. جی ہاں، وہ سارے سندھ ہائی کورٹ پہنچے جی، اور انہوں نے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دی کہ سندھ پولیس ہراساں کرتی ہے اور رشوت لیتی ہے. تنگ آ کر یہ درخواست ہم دے رہے ہیں. چائنیز شہری سندھ ہائی کورٹ پہنچے، انہوں نے کہا سندھ پولیس نہ رشوت دیتی ہے، ایئرپورٹ سے باہر نکلتے ہیں ہم سندھ پولیس کی موجودگی میں اپنے آپ کو محفوظ تصور نہیں کرتے، اگر ان کا آپ نے علاج نہیں کیا تو ملک چھوڑ کے چلے جائیں. سر یہ حالت ہے. ہاں، ہمارے یہاں قانون سازی کیا ہو رہی ہے. 18 منٹ کا پاکستان کے عوام کے ٹیکس کا پیسہ تھا، اپوزیشن نے اپنا احتجاج کیا، لیکن جناب 18 منٹ میں 9 منٹ کارروائی ہوئی ہے اور 4 بل کثرت رائے سے منظور کر لیے گئے. پھر مجھے اور آپ کے سامنے کرنا تو بنتا ہے. کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.